يا حبيب الله يا حبيب الله النبي صلوا عليه صلوات الله النبي صلوا عليه صلوات اس کلام نے نعت خوانی کے ظاہری ماحول کو بدل کر دیا اور لوگوں کے اندر نعت خوانی سے محبت اتنی بڑھ گئی جو ہم کو بتا اور وہ بتائے کیا یہ ان کے بچے بھی کہنے لگے ابو یا رسول اللہ علیہ وسلم لے ہم نے کچھ سنا ان کے گھروں سے والا یا رسول اللہ بغیر دلیل کے بول گئے پھر انہوں نے بھی دیکھا کہ کھڑے کیا یہ تو مسئلہ بڑا گمبھیر ہو رہا ہے کہ ہمارے بچے بھی کہہ رہے ہیں رسول اللہ خوش کرو جاگو جاگو پھر انہوں نے کیا کیا اپنے نعت کا تیار کیا اور پھر انہوں نے میری پڑھی ہوئی نعتیں پڑھائی میں نے کہا نا تحریف کرنا ان کا خاندانی کام ہے تو کہتے ہیں میں کہا یا رسول اللہ اے میرے سبحان اللہ جب میں نے کہا کعبے کے بدر کی جا تم پہ کرو نور کعبے کے بدر کی جا ان پہ کرو نور تم پہ نے تو شرم آنی ہے جب چوری کرنی ہے چوری کرو نا کمال کی بات ہے انہوں نے ایک شعر لکھی وہ نعت پڑی ہوئی عشق کرن میں رن جاؤ میرا جہاں جہاں یہ جو یا ندا کے لیے آتا ہے اتنا جہاں بھی تھا کھا گئے لیکن اللہ تعالیٰ جب پکڑنے پہ آتا نا سبحان اللہ اب یہ بھول گئے کہ یار کے عربی کے یار کے اردو کے معنی ہوتا ہے کہ اور میں کہتا ہوں اگر کسی کسی کے پاس ہو تو سن لینا جتنی جگہ انہوں نے یار کو پایا ایک مصرے میں آ کر اس نے اتنی تکرار کی ہے سب کی کسر نکالتا
کہاں بچو گے؟ الحمدللہ یہ کیا کلام ہے میں نے کہا اس خدا کی عبادت میں تو مقبول ہوا ہے کلام کہ یہ بچہ بچہ سمجھ لے سکے شامل ہو گئے آؤ میرے ساتھ مل کر اس منظر کو یاد کرو تو دوبارہ تازہ کرتے ہیں ایک کا پھیکے بچ رجا چھپے کر روڑو دوڑو پرفا کے شمس و دعا چھپے کر روڑو دوڑو چھپنا چھوٹا سوا پڑھو دس ملیں گے دس پڑھو سو سو پڑھو ہزار ہزار پڑھو دس ہزار دس ہزار پڑھو لاکھ لاکھ پڑھو دس لاکھ دس لاکھ پڑھو کروڑ کروڑ پڑھو دس کروڑ امام نے کروڑ نہیں کہا کروڑوں کروڑوں امام کا کلام ہے یہ آلو چھولے بیچنے والے کا کلام نہیں جملہ چھوٹا سواب زیادہ پڑھ لو ابھی تو سمجھ نہیں پڑے گی کہ قبر میں جاؤ گے پتہ چلے گا روئے سے اپنا اچھا کیا تھا پڑھو کعبے کے بدر کو جا تم پہ کر روڑو دوڑو رفع کے شمس و دعا تم پہ کر روڑو دوڑو روزی جزا تم پہ کروڑو دوڑو لبے جملہ بلا تم پہ کروڑو دوڑو پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو یا بات رہا کیا حسین اور حسن پھول والحسن ثم الحسین للنبی ریحان دین فاطمہ قرۃ عین جدهم صلوا علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب
The brothers and sisters from Russia, the coaches and the way to not say for English. Allah. कोई बात नहीं हम चल जाएंगे आप हमारे दिल में जा रहे हैं जहां भी जाओ खुश रहो माशाल्लाह माशाल्लाह मैं एक बात क्या बात है माशाल्लाह कुछ कई नई नई बातें होती अच्छा लगता है मेरी बहनें भी सुन रही होंगी जी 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 आला हजरत ने शेर लिख रहा कि क्या बात रजा उस चमनिस्तान की करम सुभान अल्लाह सुभान जिसमें हुसैन और हसन सुभान अल्लाह کیا بات کی ہم زہرا کو کہا کلی اور زہرا کے معنی ہوتا ہے کلی کیا کہہ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لیکن کلی پھول سے پہلے ہوتی ہے کلی کھل کے پھر پھول بنتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بڑا سبق ہے بہنوں کے لیے امام کہتے ہیں میری بہنوں کلی بنتے رہو سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کرو کلی بننے کیا کہنے پھول بنو گے کوئی سن لے گا پھول بنو گے کوئی توڑ لے گا پھول بنو گی کوئی مسل دے گا کلی کو کوئی کلی کو کوئی توڑتا نہیں کلی کو کوئی مسلتا نہیں کلی کو کوئی سوچتا نہیں جب تک کلی بنی رہو گی انشاءاللہ بچی رہو جہاں پھول بننے کی کوشش کی نا وہاں بڑا معاملہ خراب ہوگا بڑا سبق ہے ان سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے بچیوں کو ہمیشہ کلی بن کر دیا اور آمین سبحان یہ کلام پڑھتا ہوں ذرا مستی والا